کتنی مشکل سے ہم نے کھولے اسکول, کتنی محنت کے بعد, کتنا ہوم ورک کر کے, اینڈ ناؤ سڈنلی ایوریبڈی سیز. اچھا پھر مجھے ماں باپ کے آتے ہیں میسجز یہ وہ کہ جی اسکول بند کر دیں. ابھی تو کھلے ہیں اور ہم نے بالکل صحیح ڈیسیجن لیا, دیر از نتھنگ رانگ ود اٹ. آپ کو کیسز کے نمبر میں نے بتا دیے, اینڈ آئی تھنک وی آر ڈوئنگ ایبسولوٹلی فائن. میں ابھی بھی بالکل خلاف ہوں یہ ڈسمبر کی چھٹیوں کے. اچھا میں کہتا ہوں کوئی چھٹی نہیں ملنی چاہیے. دیکھیں ایک ہفتہ چھٹی دینے سے, دس دن چھٹی دینے سے کیا فرق نہیں, لیکن تو کہہ رہا ہے کہ لمبی کریں چھٹیاں. میں وہی کہہ رہا ہوں کہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ تین ہفتے بھی چھٹیاں, چار ہفتے دے دیتے, ٹھیک ہے جی. تو میرے بھی خیال سے دیکھیں جب تک کوئی نمبرز آپ کو کوئی چیزیں پتہ نہ لگے کہ واقعی میں یہ مثبت چیزیں ہیں, اینڈ دین یو موو دیم اپ اینڈ ڈاؤن, اٹ میکس سینس.